نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لأقاتلن على أمري هذا حتى تنفرد صليفتي ولينفذن الله أمرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سورة المائدہ آیت نمبر 51 میں اللہ وحدہ لا شریک اہل ایمان کو خطاب فرما رہے ہیں. احکم الحاکمین، ایمان والوں کو بڑی ہی اہم نصیحت فرما رہے ہیں. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، ایمان کی طرف نسبتیں جوڑنے والے چاہے عوام ہوں اور چاہے حکمران ہوں،
چاہے علماء کرام ہوں اور چاہے مفتیان اعظام ہوں، مزدور ہوں یا تاجر، غریب ہوں یا امیر، اللہ سب کو مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں، دنیا کے اندر بسنے والے لوگوں سے اللہ کا خطاب ہے، چاہے کوئی بھی دور ہو، کہا اے ایمان کا دعویٰ کرنے والوں، کبھی بھی یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بنانا، بعضهم اولیاء بعض، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، لیکن تمہارے کچھ نہیں لگتے۔ دوسری جگہ پر اللہ کہتے ہیں وہ تمہارے بالکل خیر خواہ نہیں ہیں۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ، خبردار جس نے عیسائیوں اور یہودیوں سے دوستی لگائی اس کا انہی میں سے شمار ہوگا۔ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ اللہ کا یہ قرآن ہے، جہاں مسلم امت کو دوستی اور دشمنی کا اسلامی معیار بتلایا گیا، تمہاری دوستی کے مستحق کون ہے اور تمہاری دشمنی کن سے ہونی چاہیے۔ آج کے اس دور میں معاملہ بالکل برعکس ہے، جن سے دوستی کرنا چاہیے تھی وہ دہشت گرد ٹھہرے، ان کو انتہا پسند کہا جاتا ہے، ان کو بنیاد پرست کہا جاتا ہے، اور جو لوگ یہودی اور عیسائی ہیں ان سے دوستیاں لگی ہوئی ہیں، ان کے لیے ہمارے سینے کھلے ہیں، ان کے لیے ہماری کوٹھیاں اور ہمارے دفاتر حاضر ہیں۔ اور قرآن پاک کے اس حکم کو رد کرنے کی آج ہمیں سزا مل رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام سچا دین ہے، اور یہ بات بھی حتمی ہے کہ اسلام ہی نے غالب آنا ہے، اہل اسلام ہی کو آخری فتح نصیب ہوگی۔ اس دنیا کے اندر آج نہیں تو کل صلیبیوں کے پرچم سرنگو ہوں گے، یہود و نصارا اور ہندوؤں اور کمیونسٹوں کے تحت پارا پارا ہو جائیں گے، اور مسلم امت ہی اس دنیا کے اندر حکمرانی کرے گی۔ لیکن وہ مسلمان کس طرح کے ہوں گے، ان کی پہچان کیا ہوگی، ان مسلمانوں کی شناخت کیا ہوگی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں ان مسلمانوں میں سے صرف ایک کا تذکرہ کرنا ہے جس کی سیرت پڑھ کر، جس کا تذکرہ سن کر واقعتاً معلوم ہوتا ہے کہ جو صلیبیوں کو شکست دینا چاہتا ہے، جو عیسائیوں کو مسلم دشمنوں کی گردنیں کاٹنا چاہتا ہے، جو اسلام کے پرچموں کو لہرانا چاہتا ہے، اس کو صلاح الدین ایوبی جیسا دل حاصل کرنا چاہیے،
उसको अयूबी जैसा जिगर पाना चाहिए और सलाहुद्दीन जैसा जज्बा जिहाद पैदा करना चाहिए। दरियाओं के दिल जिससे दहल जाएं वो तूफान, अल्लाह वाहदहू ला शरीक हर दौर के अंदर मुसलमानों को इस तरह के हीरो दिया ही करता है कि आज भी सलीबी सलाहुद्दीन अयूबी का नाम सुन के लरजते हैं और कांपते हैं। आज भी सलीबियों को वो दौर याद है जब यूरोप के सारे बादशाह अपनी सारी फौजें लेके आ गए थे और मैदान में अकेला सलाहुद्दीन खड़ा था और दौलत और माल बिल्कुल नहीं था, फौज की भी किल्लत थी, लेकिन तारीख तذکرہ करती है कि सलीबी मार खाकर ऐसे भागे थे कि पीछे मुड़के भी देखना गवारा नहीं करते थे। ये तो बला हो सदर बुश का, जिसने आज पुरानी जंगों के तذکرے छेड़ दिए, बुज़दल मुसलमानों को पुरानी तारीख सुना दी और सलीबी जंगों का आगाज कर दिया। इस बात में हम बुश के शुक्रगुजार हैं कि उसने मुसलमानों को वो बुल्ली बसरी कहानी याद दिला दी। मुसलमान जिसे किताबों में पढ़ा करते थे, आज जवानों पे वो कहानी आ गई। सलाहुद्दीन मुस्लिम माएं जिसको भूल चुकी थी, मुस्लिम जवान जिसका तذکرہ भूल चुके थे, आज काफिलों ने हमको याद दिला दिया। और सच बात है कि मुसलमान को मुसलमान कर दिया। तूफान मगरब ने बुश जंग ना छेड़ता, काफर इकट्ठे ना होते, टोनी ब्लेयर यूरोप काफरों के सारे हुक्मरान इकट्ठे ना होते तो मुसलमानों में भी शायद कोई उसामा पैदा ना होता, मुसलमानों में भी शायद कोई मुजाहिद पैदा ना होता। उधर काफर जागे, उधर मुस्लिम बेदार हुए, उधर काफर हरकत में आए, इधर मुसलमानों ने भी जो कुछ पास था मैदान में लेके निकले कि आओ तुम्हें मैदान सजाने का शौक है तो दो दो हाथ कर ही लेते। सलाहुद्दीन अल्लाह का ये शेर आज भी मस्जिद अक्सा किसी सलाहुद्दीन की मुंतजर है। आज महमूद अब्बास, आज वो काफरों के एजेंट, पहले यासर अरफात काफरों के हाथों खेलने वाले, अक्सा के सौदे किए हुए हमास को मार रहे हैं, मुस्लिम दुनिया के शेरों को दफन कर रहे हैं, लेकिन आज भी मस्जिद अक्सा की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह मुजाहिदीन के कदम बढ़ रहे हैं। हाँ, बहुत अरसा गुजर गया मस्जिद अक्सा को मुजाहिदीन के कदमों की चाप सुने हुए, लेकिन वक्त दूर नहीं है अल्लाह के शेर अयूबी की तरह फिर अक्सा पहुंचेंगे। अल्लाह वहदहू ला शरीक का ये एहसान है कि जहां मुस्लिम उम्मत अपनी कमजोरियों की वजह से, अपनी गद्दारियों की वजह से, नाफरमानियों की वजह से, अल्लाह के हुक्म को रद्द करने की वजह से, अय्याशियों की वजह से, शराबों कबाब की वजह से काफरों से मार खा रही है, वरना काफर गीदड़ों को जुर्रत नहीं होती थी कि मुस्लिम को मार सके। मुस्लिम मुस्लिम न रहा, मुस्लिम गीदड़ बन गए, मुस्लिम भिखारी बन गए, मुस्लिम काफरों के नीचे लग गए। हाँ, इन सारे कामों की वजह से मुसलमान को मार खानी पड़ी, लेकिन भाइयों रब का एहसान है कि अल्लाह हर दौर के अंदर मुसलमानों को
بڑے ہی پیارے سپہ سالار دیتا ہے، اگرچہ ان سپہ سالاروں نے وردی تو نہیں پہنی ہوتی، تمغے تو نہیں سجائے ہوتے، اگرچہ وہ ایوان صدر کے اندر تو نہیں ہوتے، اگرچہ وہ وزیر اعظم تو نہیں ہوتے، اگرچہ وہ ملکوں سے نکالے گئے ہوتے ہیں، بدال اسلام غریبا عدل بھی ہوتے ہیں، لیکن اللہ کی قسم آج بھی کافر اسامہ کا نام سن کے ڈرتے ہیں. اللہ وحدہ لا شریک مسلمانوں کو فاتح عطا کرتا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ میری اس امت کو ہر 100 سال کے بعد ایک مجدد دیا کرے گا جو مٹے ہوئے دین کو، دفن شدہ دین کو اونچا کر دے گا، اجاگر کر دے گا، وہ کافروں کا کلا کما کرے گا. اللہ ہر دور کے اندر امت کو ایک ہیرا ضرور عطا کرتا ہے. اگر ایک طرف غداریاں ہیں، مسلمانوں کے لیڈر بک چکے ہیں، شراب کے اڈے کھل چکے ہیں، سینمے چل چکے ہیں، فلمیں دیکھنے والے بڑے، کرکٹ کا شوق رکھنے والے بڑے، ایک طرف عیاشیوں میں پڑے مسلمان، تو دوسری طرف گلیوں محلوں میں نکلنے والے مجاہد، ماسکرات میں جانے والے، وادیوں کو کراس کرنے والے، کفر کے مقابلے میں کھڑے ہونے والے مجاہد بھی موجود ہیں. مسلم فاتحین، مسلم سپاہ سالار، جنہوں نے اپنے سیرت و کردار کے تابندہ نقوش تاریخ میں ثبت کر دیے، وہ مسلم سپاہ سالار جنہوں نے فتح اور نصرت کے سارے جھنڈے گاڑ دیے، عزم و ہمت کی عالی شان داستان رقم کی، نرالے مسلم فاتحین تھے. کافر بھی مانتے ہیں کہ ہمارے فاتحین ایوبی، غزنوی، غوری، قطب الدین ایبک، ٹیپو سلطان، ابن القاسم، طارق ابن زیاد، قتیبہ بن مسلم، ابن الولید دولت کے دل دادا نہیں تھے، حکومتوں کے چاہنے والے نہیں تھے. واللہ ان کا ایک ہی مقصد تھا، مکے سے نکلے، مدینے سے نکلے، غزنی سے نکلے اور قاہرہ سے نکلے، مقصد ایک تھا کہ دنیا سے کفر و شرک کا خاتمہ کر دیا جائے. قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، ایک توحید کے دعوے دار تھے، کلمہ حق کو بلند کرنا چاہتے تھے، اسلام کے چاہنے والے تھے، بدعت کو، ضلالت کو، جہالت کو ختم کرنا چاہتے تھے، اللہ کے پرچم کو لہرانا چاہتے تھے، لوگوں کو لوگوں کی بندگی سے نکال کر رب کا بندہ بنانا چاہتے. انہوں نے ظلم و ستم نہیں کیا، لوٹ خسوٹ نہیں کی، عدل و انصاف کیا. کافر دنیا بھی مسلمان ان حکمرانوں کو، سپاہ سالاروں کو مانتی ہے کہ جہاں گئے امن کا پیغام لے کے گئے اور دین اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے کوئی ظلم نہیں کیا، کوئی زیادتی نہیں کی. ہاں اسلام کا تحفظ کرنے کے لیے تلوار ضرور اٹھائی. صلاح الدین بن نجم الدین ایوبی 532 ہجری میں پیدا ہونے والا شیر، تکریت عراق کا علاقہ جہاں صدام پیدا ہوا تھا، اسی علاقے میں پیدا ہونے والا صلاح الدین ایوبی، اللہ کا شیر جس نے امت کو بلندیوں پہ ڈال دیا، عروج عطا کر دیا، اسلام کی ساری شانیں مسلمانوں کی مستحق بن گئیں، صلاح الدین ایوبی تھا جس نے کافروں کو ان کے چھکے چھڑا دیے، ناکوں چنے چبوا دیے. آج بھی صلیبی اس کا نام سن کے ڈرتے ہیں. صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کس دور کے اندر پیدا ہوئے؟ 532 ہجری، یہ 6ویں صدی ہجری ہے، اور شاید
ہم کو تاریخ ہجری یاد نہیں ہے بھائیو، 1428 ہجری ہے، 19 رجب ہے، اور وہ چھٹی صدی ہجری تھی، 532 ہجری کو یہ ستارہ طلوع ہوا، یہ چاند چمکا، یہ سورج چمکا. اللہ رب العزت نے اس امت کو صلاح الدین دیا. وہ کون سا دور تھا؟ اللہ، جو آج کا دور ہے وہی وہ دور تھا. مسلم امت میں تاریکیاں چھائی ہوئی تھی، ظلمات بعدها فوق بعد، اندھیرے چھائے ہوئے تھے، مسلم امت لٹ رہی تھی، کافر مسلم امت پہ غلبہ پا رہے تھے، مسلمان مٹ رہے تھے، مسلمان قید و بند کی تعب سے برداشت کر رہے تھے. کوئی جیل کے اندر تھا، کوئی سولی پہ لٹک رہا تھا، مسلم امت کی عورتیں کافروں کی لونڈیاں بن چکی تھی، اور کافر ہماری مسجد اقصا پہ قبضہ کر چکے تھے. 490 ہجری میں کافروں نے ہم سے اقصا چھین لی تھی. وہ 16 ہجری، وہ ربیع الاول کا مہینہ، عمر بن عاص فاتح مصر و فلسطین، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اقصا داخل ہوئے، مسلمانوں نے کافروں سے اقصا لے لی. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. وہ اقصا جہاں عمر بن خطاب نے کہا تھا، اے بلال، بڑی دیر ہو گئی اس مسجد کو اذان نہیں سنی ہے، بلال تم نے اذان دینا چھوڑ دی تھی، کہ آج مسجد اقصا کو وہ اذان نہیں سناؤ گے؟ 16 ہجری ربیع الاول، عمر بن خطاب رضی عنہ کی موجودگی میں بلال حبشی نے اذان دینا شروع کی، اللہ اکبر کی صدا بلند ہوئی، کلیجے ہل گئے، مسلمان لرز گئے، تکبیر کی صدائیں بلند ہوئی. جب بلال اشہد ان محمد پہ پہنچے تو بھائیو، مسلمان غش کھا کے نیچے گر پڑے، آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، آمنہ کے لال یاد آ گئے، مدینے کا سرتاج یاد آ گیا، رحمت کائنات یاد آ گئے، در یتیم یاد آ گئے. یہ صلاح الدین ایوبی جب پیدا ہوا، اس وقت مسجد اقصا عیسائیوں کے قبضے میں تھی. 490 ہجری تک مسجد اقصا مسلمانوں کے پاس رہی، لیکن جب خلافت کے خاتمے ہوئے، عباسی خلیفہ کمزور ہوئے، ادھر بغداد میں عباسی تھے، وہ بھی کمزور تھے، وہ بھی بے وقوف بنے ہوئے تھے، وہ بھی دنیا کے دلدادے بنے ہوئے تھے. عربی تم بالحیات دنیا، آج کے مشرفوں کی طرح، آج کے شہزادوں کی طرح، عباسی خلافہ بھی ناچ گانے کے اندر مصروف تھے. اس وقت بھی یہ گندے گندے کام ہوتے تھے، شراب کے رسیا تھے، عورتوں کے دل دادا تھے، دنیا کے کھیلوں میں مصروف تھے. اور ادھر مصر میں عبیدی اور فاطمی تھے، رافضی تھے، شیعہ کی حکومت تھی، بغداد میں سنیوں کی حکومت تھی، آپس میں لڑ رہے تھے، کشمکش میں مبتلا تھے، دین کی کسی کو فکر نہیں تھی، مچھر مارنے پہ جھگڑے ہو جاتے تھے، لڑائی جاری تھی، آپس میں لڑ رہے تھے. اور کافر موقع مل گیا، انہوں نے آپس میں لڑتے ہوئے مسلمان دیکھے تو جلدی سے حملہ کر کے مسجد اقصا مسلمانوں سے چھین لی. خلافت نہیں تھی، اسلامی فوج نہیں تھی، اسلامی حمیت اور غیرت نہیں تھی. آج کے مولوی جو کچھ کر رہے ہیں، اس وقت بھی مولوی یہی کچھ کر رہے تھے. آؤ تم کو صلاح الدین کی میں تاریخ پڑھاؤں، جس دور کے اندر وہ پیدا ہوئے، صلیبی آگے بڑھ رہے تھے. پتہ ہے مسلم علماء کرام کا اس وقت کیا حال تھا؟
شیعہ سنی آپس میں لڑ رہے تھے، بحثیں کر رہے تھے، شیعوں کے 12 فرقے تھے، سنیوں کے 4 فرقے تھے، حرم کے اندر 4 مسلح تھے، حنبلی، شافی، مالکی، حنفی گروپوں کے اندر تقسیم تھے، آگے گروپ تھے، صوفیوں کی درگاہیں تھے، مقبروں پہ ڈیرے تھے، آپس کے چلے تھے، گھروں میں بیٹھے تھے، کوئی مسجد کا مجاور تھا، کوئی مقبرے کا مجاور تھا، آپس میں لڑتے تھے، رفع الیدین ہے، بشر نور ہے، فاتحہ کلام ہے، جھگڑتے تھے، اور ادھر صلیب بھی تلواریں چلاتے ہوئے مسلم کو کاٹ رہے تھے، اقصیٰ پہ قبضہ کر رہے تھے، جب علماء کرام سے کہا گیا انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، علماء سے کہا گیا وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، علماء سے کہا گیا قاتلوہم حتی لا تکون فتنہ، مولویو قرآن پڑھنے والو سورۃ توبہ کو پڑھو، انفال کو پڑھو، دیکھو کافر کیا کر رہے ہیں، اقصیٰ پہ قبضہ کر رہے ہیں، مسلمانوں کو کاٹ رہے ہیں، مسلمانوں کو مار رہے ہیں، مسلمان مولویوں کچھ سوچو، تو مولویوں نے کہا نہیں، پہلے آپس کے اندر لڑائی لڑیں گے، آپس میں فیصلے کریں گے، یہ باطل پر ہے، میں حق پر ہوں، جہاد ہوتا ہی نہیں ہے، اس کے پاس شرک ہے، میرے پاس توحید ہے، اس کے پاس بدعت ہے، میرے پاس سنت ہے، یہ واجب القتل ہے، یہ کافر ہے، آپس میں لڑ رہے تھے، فتوے دے رہے تھے، آج بھی مولوی کشمیر بھول گئے، فلسطین بھول گئے، عراق بھول گئے، افغانستان بھول گئے، پاکستان کے مولوی تقریریں کرتے ہیں وہ عید ہمارے پاس ہے، اس کو مارو، یہ واجب القتل ہے، یہ کافر ہے، فلاں مرتد ہے، فلاں مردود ہے، لڑائیاں ہوتی ہیں، کبھی کہتے ہیں جہاد کے لیے چندہ کن کے اکٹھا کرتے ہو، یہ تو مشرک ہیں، ان کا چندہ لگتا ہی نہیں ہے، آپس کی بات آج مولوی کر رہے ہیں، اس وقت بھی مولویوں کی یہی حالت تھی، آپس میں لڑ رہے تھے، کافر اقصی لے گئے، کافر فلسطین لے گئے، کافر شام کے علاقے لے گئے، آج بھی مولوی آپس میں لڑ رہے ہیں، کافر مسلمانوں کے سارے علاقے لے رہے ہیں، بش کیا جانے تمہاری آپس میں لڑائی، تمہارے آپس میں جھگڑے، ایک ایک جماعت کے بیسیوں فرقے آپس کی کشمکش، گدی کی اور کرسی کی، یہ بندر بانٹ، یہ دولت کے پجاری، یہ مولوی مجاہدین کو پیچھے ہٹانے والے، گھروں میں بٹھانے والے، جہاد کی منسوخی کے فتوے آج بھی دیے جا رہے ہیں، غلام احمد قادیانی کی سنت پہ عمل کر کے، اس وقت صلاح الدین کے دور میں بھی یہی فتوے تھے، جہاد نہیں ہے بلکہ جہاد فساد ہے، یہ فتنہ ہے، وقت نہیں ہے، اور کافروں سے کمپرومائز کر لو، کافروں سے دوستی لگا لو، واللہ 56 مسلمانوں کے ملک آج بھی ان کے لیڈر کافروں کے غلام، کافروں کے بھکاری، کافروں کے دوست، اس وقت کے حکمران بھی سوائے نور الدین زنگی کے سارے کے سارے صلیبیوں کے غلام تھے، واللہ تاریخ پڑھے تو بڑے سبق ملتے ہیں، بھائیو اپنی ذات سے باہر نکل کے آپ کہیں گے مسئلے بیان کون سے کرتے ہو، طلاق ہو، نکاح ہو، معاملات ہو، اخلاقیات ہو، واللہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت امت مسلمہ کا ہے، عالم اسلام کا ہے، امت رہے گی مسجد رہے گی، مدرسہ رہے گا، امت نہیں رہے گی تو کچھ بھی نہیں رہے گا، صلاح الدین ایوبی جس دور کے اندر پیدا ہوئے، صلیبیوں نے مسلمانوں کو ناکوں چنے چبوا رکھے تھے، ان کے مسلمانوں کے محلوں میں عورتیں بھیجی ہوئی تھی، خوبصورت لڑکیاں مسلمان حکمرانوں کے محلوں میں ان کے قصروں میں بھیجی ہوئی تھی، وہ عیاشیاں کر رہے تھے، وہ موجیں کر رہے تھے، وہ شراب پی رہے تھے، صلیبیوں نے اپنے کونسل خانے کھولے ہوئے تھے، حکم ان کا چل رہا تھا، ویٹو کا حق تھا، صلیبی ناٹو تشکیل دے چکے تھے، آج بھی واللہ یہی حالت ہے، جاؤ اگر کسی کے اندر جرت ہے تو ان مسلمان ملکوں کے حکمرانوں کے محلوں کو جا کے ڈونڈو، کتنی لڑکیاں صلیبیوں نے بھیجی ہوں گی، کتنی ہندوؤں نے لڑکیاں بھیجی ہوں گی، کہ شغل کے اندر مبتلا ہے، شراب پیتے ہیں، شراب کے رسیا ہے، میرا تھر ریس کا افتتاح
کرواتے ہیں، سینمے کھولتے ہیں، گند مچاتے ہیں، پتنگ اڑاتے ہیں، یہ بےمان، یہ شیطانی ٹولہ اس وقت بھی مسلم امت کو لوٹ رہا تھا، آج بھی لوٹ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے مسلم امت کو صلاح الدین دیا۔ تقریر عراق کا علاقہ 532 ہجری میں نجم الدین ایوب جو کہ نور الدین زنگی کے کمانڈر تھے ان کے گھر میں ماں نے صلاح الدین ایوبی کو جنا۔ پیدا ہوتے ہی باپ نے اپنے بیٹے کو مدرسہ کے اندر داخل کرا دیا۔ یہ مدارس کی تاریخ بڑی پرانی ہے، مسلمان اپنے بچوں کو مدارس میں بھیجا کرتے تھے، اسکولوں کالجوں میں نہیں۔ اس وقت کو آکسفورڈ یونیورسٹی نہیں تھی، اس وقت کوئی اتنے بڑے بڑے کالج نہیں تھے، لیکن مدرسے تھے، مسجد تھی، قرآن تھا، حدیث تھی، دعوت تھی، جہاد تھا۔ مسلم بچے قرآن پڑھتے تھے، صلاح الدین نے قرآن یاد کیا، ترجمہ پڑھا، حدیث پڑھی، اس نے سارے علوم پڑھے۔ ساتھ ساتھ اس کا باپ اس کو تیر اندازی سکھاتا ہے، اس کو تیراکی سکھاتا ہے، اس کو تلوار چلانا سکھاتا ہے۔ یعنی مسلم امت کی ذمہ داری ہے اپنے پیدا ہونے والے بچوں کو آغاز ہی میں قرآن و حدیث بھی پڑھائے، ساتھ ساتھ ٹریننگ بھی سکھلائے۔ جس قوم کے بچے پیدا ہوتے ہی ٹائی لگائیں گے، پینٹ شرٹ پہنیں گے اور ٹوئنکل ٹوئنکل کہتے سکولوں کالجوں میں جائیں گے، ٹریننگ کا نام نہیں لیں گے، ماسکرات میں نہیں جائیں گے، فلم دیکھیں گے، ویڈیو گیم کھیلیں گے، سیڈیز کی دکانیں کھولیں گے، آوارہ گردی کریں گے، کرکٹ کے بیٹ پکڑیں گے، بتاؤ ڈانس کرنے والی قوم، رقص سیکھنے والی قوم خاک جہاد کرے گی، خاک اسلام کا دفاع کریں گے۔ صلاح الدین 15 سال کی عمر کو پہنچے تو پورے فوجی سپاہی کمانڈر بن چکے تھے، عالم دین بھی تھے اور مجاہد بھی تھے۔ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ، اللہ کا نیک بندہ، باپ نے اس کی پیاری سی پرورش کی، اس کو جذبہ دیا، اس کو جرت دی، اس کو ہمت دی، اس کو کہا قرآن پڑھو بیٹا، انفروا خفافاً وثقالا، بیٹا قرآن پڑھو، لا تتخذوا اليہود والنصارى، یہودیوں سے کبھی دوستی نہ لگانا، بیٹا اپنے اندر صلاحیت بھی پیدا کرو، صالحیت بھی پیدا کرو۔ کمانڈر وہی ہوتا ہے جس کے اندر دو خوبیاں ہوتی ہیں، وہ راتوں کو مصلی پہ کھڑا ہو کے روتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، نماز کا پابند ہوتا ہے، اور دن کو گھوڑے پہ سوار ہو کے دشمن کا مقابلہ کرتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ بہترین سپاہی بن کے، مسلم فوج کے یہ سپاہی بن کے، لیڈر قائد بن کے اپنے باپ کے ساتھ جہاد میں حصہ لیتے ہیں، میدانوں کا رخ کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس وقت منظر کیا ہے، اس وقت مسلمانوں ملکوں کے حکمران کافروں کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں۔ جس طرح آج اور صلیب بھی اسی طرح چھائے ہوئے تھے جب صلاح الدین اپنے چچا اسد الدین شیر کو کے ساتھ مصر پہنچا، نور الدین زنگی نے بھیجا، اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کا حال کیا ہے۔ وہ عباسی خلفاء بھی صلیبیوں کے غلام بنے ہوئے تھے، یہ عبیدی فاطمی رافضی شیعہ حکمران بھی کافروں کے غلام بنے ہوئے تھے، اور کافروں کے ہی حکم چل رہے تھے۔ جس طرح آج مارکہ حق کو باطل ہے، صلیب و ہلال ہے، آج کافروں کے پاکستان میں سفارت خانے کھلے ہوئے، کونسل خانے کھلے ہوئے، ان کے سفرا پاکستان کے اندر گندگی مچاتے ہیں، ہاں مسلمانوں کو خوش کرنے کے لیے باسی مسجد میں بھی پہنچ جاتے ہیں، اور یہ بالکل گئے گزرے مولوی وہاں اس سفیر کا احترام کرتے، اس کا استقبال بھی کرتے ہیں، ان کو شرم تک نہیں آتی۔ امریکہ کی سفیر پاکستانیوں کی قاتل ہے، پاکستانی مسلمانوں کے قاتل ہیں، پوری دنیا کے مسلمانوں کے امریکہ قاتل ہے، اور مولوی حکومت کے غلام گدیاں سنبھالنے والے امریکہ کی سفیر کا استقبال کرتے ہیں، بڑے خوش ہیں۔ جب باسی مسجد میں آئی تھی ہم نے اس کے سر پہ دوپٹہ رکھ دیا تھا، کتنی تمہاری بہنوں کے دوپٹے امریکیوں نے اتارے ہیں،
آج بھی صلیبیوں کو ویٹو کا حق حاصل ہے یو این او ان کے پاس، سلامتی کونسل ان کے پاس. واللہ سب سے بڑا شرک، سب سے بڑا کفر یہی ہے کہ صلیبیوں کا حق مان لیا جائے، جب چاہیں جس وقت چاہیں مسلمانوں پہ حملہ کر دیں، جب چاہیں مسلمانوں کو قیدی بنا لیں. صلاح الدین ایوبی مصر پہنچے، چچا کمانڈر ہے، سپاہ سالار ہے، چچا فوت ہو گیا. ساتھیوں نے، سپاہیوں نے، فوج نے صلاح الدین کو اپنا سپاہ سالار بنا لیا. صلاح الدین جب سپاہ سالار بنا، اس کی آنکھیں کھلی، اس نے دیکھا کہ عبیدی خلفاء، فاطمی خلفاء، یہ شیعہ حکمران، یہ کافروں کی ایجنٹ صلیبی گھوم رہے ہیں. اس نے کہا میں ہرگز ہرگز گوارا نہیں کروں گا. اس صلاح الدین کا جو وہاں نائب تھا وہ پکا کافروں کا ایجنٹ تھا. اس نے کہا صلاح الدین کو میں رام کرتا ہوں، اس کو اپنی طرح کا بناتا ہوں. اس نے صلاح الدین کہا میں تمہیں استقبالیہ دینا چاہتا ہوں، تیرے اعزاز میں محفل منعقد کرنا چاہتا ہوں. صلاح الدین نے کہا ٹھیک ہے. اس نے محفل منعقد کی. صلاح الدین وہ صرف جانے لگا تو رستے میں نوجوان لڑکیاں بے پردہ، عیسائی بھی مسلمان بھی، ان کے ہاتھوں میں پھول کی پتیاں پکڑا کے ان کو کھڑا کیا گیا. صلاح الدین آئے تو اس کے اوپر پتیاں پھینک دینا. غیرت مند باپ کا غیرت مند بیٹا صلاح الدین دروازے سے اندر داخل ہوا، نوجوان لڑکیوں کو دیکھا، نظریں جھکا لی، قدم جھک گئے، واپس پلٹا. نائب آیا، کیا بات ہے؟ کہا میں پھولوں کی پتیوں کو مسلنے کے لیے پیدا نہیں ہوا ہوں، میں تو کانٹوں پہ چلنے کے لیے پیدا ہوا ہوں. صلیبی مسلم امت کو رونت رہے ہیں، اللہ کی قسم میرے دل کو خوش کرنا ہے تو میری ایک بات مان لو. نائب نے کہا کیا؟ کہا مجھے صلیبیوں کی لاشیں لا کر دو جنہوں نے مسلم امت کی بہنوں کی عزتوں کو لوٹا ہے، میرا دل چاہتا ہے اس لاشوں کے اوپر قدم رکھ کے آگے بڑھو. صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کا یہ پہلا واقعہ ہے جب اس نے اعلان کیا کہ میں صلیبیوں کا دشمن ہوں، میں صلیبیوں کی دخل اندازی کو پسند نہیں کرتا. آہستہ آہستہ عقل مند باپ کے عقل مند بیٹے نے مصر کو ہموار کیا، غدار نکال دیے، ایجنٹ نکال دیے، باغیوں کا خاتمہ کیا، عبیدیوں کی حکومت ختم کر دی، عباسیوں کی حکومت لے آئے، نور الدین زنگی کا نام پڑا جانے لگا، حتیٰ کہ مصر کا حکمران صلاح الدین بن گیا. اسلامی فوج تیار ہوئی، اس نے کہا میری فوج کے اندر گانے نہیں چلیں گے، موسیقی نہیں چلے گی، عورت نہیں آئے گی، شراب نہیں بکے گی، میری فوج نمازی ہوگی، سجدہ گزار ہوگی. میری فوج، واللہ پاکستانی فوج کا ماٹو تو بڑا ہی اچھا ہے، ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ، یہی ماٹو صلاح الدین کی فوج کا تھا. ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ، یہی ماٹو صلاح الدین کی فوج کا تھا. اس نے کہا جہاد جہاد بس امت کے لیے جہاد ہے. ایک آدمی نے کہا صلاح الدین ایک سوال کا جواب تو دو، اسلام تلوار سے پھیلا ہے کہ اخلاق سے پھیلا ہے؟ یہ مسئلہ بھی بڑا زیر بحث ہے نا. کوئی کہتا ہے اخلاق سے پھیلا ہے، کوئی کہتا ہے تلوار سے پھیلا ہے. صلاح الدین ایوبی نے ایک بڑا عجیب و غریب جواب دیا. اس نے کہا مجھے نہیں پتا تلوار سے پھیلا ہے کہ اخلاق سے پھیلا ہے، مجھے اتنا پتا ہے کہ اسلام کی حفاظت کے لیے تلوار بڑی لازمی ہے، مسجدوں کی حفاظت کے لیے، قبلہ اول کی حفاظت کے لیے، بیت اللہ کی حفاظت کے لیے تلوار بڑی لازمی ہے. کافروں کو اتنی جرت بھی ہو گئی کہ وہ مکے مدینے پہ حملہ کرنے لگے، حتیٰ کہ مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پہ کافر رہ گئے، پھر مسلمان گئے اور کافروں کو شکست دی. اور آج کے اخبار میں آپ نے خبر پڑھی ہوگی نا، امریکہ کا امیدوار صدارتی، اس نے کیا بیان دیا ہے؟
اب بھی حکمرانوں کی آنکھیں نہیں کھلی، مولویوں کی آنکھیں نہیں کھلی، تو جاؤ سوئے رہو، ایک طرف ہو جاؤ. امریکہ کا صدارتی امیدوار کہتا ہے امریکہ کے تحفظ کے لیے مکہ مدینہ پہ بھی حملہ کریں گے، مکہ مدینہ پہ حملہ کرنے کا گندا بیان صدارتی امیدوار دیتا ہے. یہ ان کی آنے والی نسل ہے. مسلمانوں جاگ جاؤ، اگر اسلام کے پاسدار ہو. صلاح الدین ایوبی نور الدین زنگی شام کا حکمران تھا، فوت ہو گیا، اس کا بیٹا بنا، وہ سارا علاقہ طوائف الملوکی صلیبیوں کے ایجنٹ تھے. وہاں کے مسلمانوں نے ایوبی سے کہا آؤ یہاں، یہاں بھی اسلام لے کے آؤ، صلیبی گھوم رہے ہیں. سلطان صلاح الدین اپنی فوج لے کے شام گیا، شام کو بھی فتح کر لیا، مصر اور شام کو اکٹھا کر دیا اور مسلمانوں کی اسلامی فوج بنا دی. پاکستانی فوج نہیں، سعودی عرب کی فوج نہیں، اسلامی فوج. اسلامی فوج وقت لوہم ہم، اسلامی فوج اللہ کی راہ میں قتال کرنے والی، مار کے لڑنے والی فوج بنا دی. صلاح الدین ایوبی نے مسلمان حکمرانوں کو کہا صلیبیوں کے ایجنٹ نہ بنو، صلیبیوں کے سامنے بیکاری نہ بنو، عیاشیاں ختم کر دو، آؤ اکٹھے ہو کے مسجد اقصی کو واپس لیتے. مگر مسلمان ملکوں کے حکمران، کرسیوں کے چاہنے والے، کرسیوں کے دل دادا، عیاش ترین اور کماش اور بدترین لوگ تھے. انہوں نے کہا صلاح الدین صلیبیوں کے خلاف جنگ نہ لڑو، ہم تمہیں نہیں لڑنے دیں گے، اگر صلیبیوں کے خلاف جنگ لڑو گے تو ہم صلیبیوں کے ساتھ ہوں گے. آج بھی یہ اعلان ہوتا ہے کہ نہیں؟ مجاہدین سے مسلمان ملکوں کے حکمران کہتے ہیں امریکہ کے خلاف جنگ نہ لڑو، ہندوؤں کے خلاف جنگ نہ لڑو، اگر امریکہ کے خلاف جنگ لڑو گے مجاہدوں ہم امریکن کتوں کے ساتھ ہیں. پاکستانی سپاہ سالار کہے، مسلمان ملکوں کے فوجوں کے لیڈر کہے ہم کافروں کے ساتھ ہیں. واللہ کافروں کا ساتھ دے رہے ہیں. افغانیوں کو پاکستان نے مروایا ہے، تو عراقیوں کو سعودی عرب نے مروایا ہے، اردن نے مروایا ہے، کویت نے مروایا ہے. امریکن کو سارا پانی سعودی عرب سے مل رہا ہے، سارا تیل کویت سے مل رہا ہے، ساری معلومات اردن سے مل رہی ہے. یہ غدار سعودی عرب والے، اردن والے، کویت والے، مصر اور شام والے، اور ادھر پاکستان میں غدار ہے، افغانیوں کو مروا رہے ہیں، وہ عراقیوں کو مروا رہے، ادھر محمود عباس فلسطینیوں کو مروا رہا، اور ادھر کشمیر کے اندر بھی بڑے غدار ہیں جو مسلمانوں کو مروا رہے ہیں. اکیلا علی گیلانی ہی کھڑا ہے نا، لشکر و حزب کھڑے ہیں نا، چند تنظیمیں کھڑی ہیں، ورنہ فوج بھی ساتھ چھوڑ چکی، ایجنسیاں بھاگ چکی، اکیلے اللہ کے شیر رب کی مدد کے سہارے لڑ رہے ہیں. واللہ اس وقت بھی، اس وقت کے حکمران صلاح الدین کے مقابلے میں آگے، صلاح الدین ایوبی مصر شام کا حکمران فوجی سپاہ سالار، اس نے کہا اقصی تو میں نے جانا ہے، ہر حال میں جانا ہے، قسم کھائی ہے، میرے رستے میں میرا باپ بھی آیا تو اس کی بھی گردن کاٹ دوں گا، میرے رستے میں سچا آیا، برادری آئی، گردن کاٹ دوں گا، اور کوئی مسلمان لیڈر آیا تو میں اس کی گردن بھی اڑا دوں گا. بڑے آئے اور کچلے گئے. ہاں صلاح الدین رویا کرتا تھا کہ میری تلوار اپنوں کو کاٹنے کے لیے نہیں بنی تھی، اس نے تو یہودیوں عیسائیوں کو کاٹنا تھا، مگر مجبور ہو گیا تھا میں، گردنیں کاٹتا چلا گیا. ہاں رویا کرتا تھا کہ میں لیٹ ہو گیا ہوں. بھائیو اپنے ہی غداروں سے نپٹنے کے لیے صلاح الدین کو 12 سال لگ گئے.
مگر ایوبی کا قافلہ رکا نہیں، تھما نہیں، ایوبی جھکا نہیں، ایوبی کے بال سفید آنا شروع ہو گئے، آنکھوں سے آنسو نکل آئے، رب سے دعا کی، یا اللہ میں 50 کی عمر میں پہنچ گیا ہوں اور 12 سال جہاد کی عمر میں گزارے ہیں، یا اللہ میں بوڑھا ہونا شروع ہو گیا ہوں، مگر مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک مسیح اقصی میں اپنی پیشانی نہ لگا. صلاح الدین نے فوج کو تیار کیا، 583 ہجری تک صلاح الدین جہاد کرتا رہا، حتیٰ کہ کافروں کے سارے بادشاہ، یورپ کے بادشاہ، 11 حکمران، فرانس، اٹلی، جرمنی، انگلینڈ، پولینڈ، ناروے، ڈنمارک، سارے کافر اکٹھے ہو کے آگے، 11 کافروں نے کہا صلیب الصلبوت لے کے آگے، پادری لے کے آئے، انہوں نے وہاں واز کیے، صلیبیوں نے کہا ہماری جنگ ایوبی سے نہیں، ہماری جنگ اسلام سے ہے، اسلام کو مٹانا ہے. ادھر پادری واز کر رہے تھے، ادھر ایوبی درس قرآن دے رہا تھا. صلاح الدین ایوبی نے کہا میرے سپاہیوں حوصلہ نہ ہارنا، وہ لاکھوں کی تعداد میں، ہم ہزاروں کی تعداد میں، لیکن ہم تھوڑے تھے. ایوبی نے فوجیوں سے کہا میرے سپاہیوں بدر کی تاریخ یاد کرو، میرے سپاہیوں حنین کی تاریخ یاد کرو، میرے سپاہیوں ابن رواحہ کے جملے یاد کر لو جو جنگ موسیٰ میں انہوں نے کہے تھے. دشمن 2 لاکھ تھا، مسلمان 3,000 تھے، تو مسلمانوں نے کہا تھوڑے ہیں. صلاح الدین نے وہی جملہ دہرایا، ابن رواحہ نے کہا تھا ہم شہادتوں کے چاہت مند ہیں، قلت کی وجہ سے واپس نہیں جائیں گے، انشاءاللہ یا رب فتح دے دے گا یا اللہ شہادت دے دے گا. ہند تاریخ مل تاریخ پڑھ لو، ہندوؤں کے راجا جے پال نے سب سے پہلے غزنی پہ حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا تھا. راجا جے پال اپنی فوج لے کے غزنی پہ چڑھ دوڑا گیا، آگے سے محمود غزنوی کا باپ مقابلے میں آیا. پہلے ہی دن غزنوی اور اس کے باپ نے ہندوؤں کے راجا جے پال کو شکست دے دی. راجا جے پال چند بستیاں مسلمانوں کے حوالے کر گیا کہ یہ تم لے لو، مجھے چھوڑ دو، میں تم سے معاہدہ کرتا ہوں دوبارہ حملہ نہیں کروں گا. راجپوتوں کو بلایا، راجوں کو بلایا، متحد ہو کے 1,00,000 کا لشکر لے کے دوبارہ حملہ کر دیا. عہد شکن کون ہے؟ ہندو. ہندو وعدے توڑنے والا ہے، عہد شکن ہندو ہے. دوبارہ حملہ کیا، محمود غزنوی اپنے باپ کے ساتھ دوبارہ آیا اور پھر راجا جے پال کو شکست دی. راجا جے پال 2,50,000 دینار مسلمانوں کو دے کر آزادی اس نے پائی، گرفتار ہو گیا تھا، 15 بیٹے پوتے بھی اس کے گرفتار ہو گئے تھے، کہا میں شکست مانتا ہوں، واپس چلا گیا اور پھر خودکشی کر کے راجا جے پال مر گیا. اپنے فوجیوں سے کہا میرے فوجیوں ایک تو مسجد اقصی کو بھی لینا ہے، لیکن 4 سال پہلے میں نے قسم کھائی تھی، وہ قسم بھی پوری کرنی ہے. حاجیوں کا قافلہ مکہ جاتا ہے، حج کر کے واپس آ رہے تھے، رستے میں ارناط نے، کرت کے گورنر نے، عیسائی بادشاہ نے کیا کیا، اس قافلے کو روک لیا، اس قافلے والوں کا مال لوٹ لیا اور عزتیں لوٹ لی، اور ایک مسلمان لڑکی کو پکڑ کے لے گیا. جاتے ہوئے کہتا ہے بلاؤ اپنے محمد کو تمہاری مدد کرے. صلاح الدین ایوبی کو پتا چلا، اس نے کہا میری بیٹی میں ضرور آؤں گا، میری بیٹی میں آؤں گا، میں چل کے آؤں گا، میں دوڑ کے آؤں گا، میں بھاگ کر آؤں گا، اور ہاں میرے نبی کی توہین کرنے والے بادشاہ کو بھی پیغام دے دو. ایوبی زندہ رہا، اپنے ہاتھوں سے اس کی گردن اڑائے گا. غیرت تو ہو،
हाँ है तीन का मोर्चा, मारका है तीन गर्म हो गया। सलाहुद्दीन ने कहा अपनी पसंद का महाज खड़ा करूंगा, देखना मैं दुश्मन को कैसे भगाता हूँ। सलाहुद्दीन इंतजार करते करते करते, दुश्मन इंतजार कर रहा है कब सलाहुद्दीन आएगा। सलाहुद्दीन अयूबी ने ऐन गर्मियों का मौसम मुंतखब किया। आप जानते हैं ना अरबों को गर्मी से डर नहीं लगता। गर्मियों में पड़े हुए सलाहुद्दीन ने ये तीन की जगह को मुंतखब किया। गर्म इलाका था, गर्म चेहरा था, जुलाई का मौसम था, गर्मी पड़ रही थी। दुश्मन को लेके आ गया वहां मैदान में, पानी पे कब्जा कर लिया। दुश्मन बड़ा बुजदिल, उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए जीरा पहन रखी थी, लोहे की गरम गरम जीरा उन्होंने अपनी हिफाजत के लिए रखी थी। मगर वो लोहे की जीरा ही उनकी दुश्मन बन गई। जब सूरज बिल्कुल गर्म हो गया, नहार पे आ गया, जोहर का टाइम हो गया, अयूबी ने कहा मेरे मुजाहिदो जंग शुरू कर दो। एक तरफ तुम्हारे गोले बरसेंगे, एक तरफ आग का गोला बरसेगा, सूरज की गर्मी पड़ेगी, इनकी लोहे की जरा तप जाएगी, खुद ब खुद जरा अपनी उतारेंगे और तुम्हारे लिए शिकार बन जाएगा। फिर मारका हुआ, फिर मैदान सजे, फिर लड़ाई हुई, आग बरसने लगी। सलाहुद्दीन के जांबाज सिपाही, अयूबी के चाहने वाले गोले बरसाते रहे, आग फेंकते रहे, पानी उनका खत्म कर दिया, वो लड़ते रहे, वो मरते रहे। हत्ता के पांचवें दिन जंग खत्म हुई तो 30,000 काफर कैदी हो चुके थे, 30,000 कत्ल हो चुके थे। और मंजर बड़ा अजीब था। सलाहुद्दीन ने फतह हासिल कर ली, मंजर बड़ा अजीब था। उस करक शहर के अंदर जो मुसलमान रहते थे, काफिरों ने उनको कैदी बना रखा था, मुसलमानों की बहनों को कैदी बना रखा था, जेलों के अंदर बंद कर रखा था, अंदर महबूस थे। उनको पता चला सलाहुद्दीन अयूबी आ रहा है, वो खुश हो गए, उन्होंने अजानें देना शुरू कर दी। काफरों ने उनको पकड़ा, किसी की टांग तोड़ी, किसी का बाजू तोड़ा, किसी की आंख निकाली, किसी की इज्जत लूटी, पहले भी जुल्म कर रहे थे। और अयूबी जब करक फतह किया, उसने देखा सामने कुछ लोग रस्सों से बंधे हुए हैं, मुसलमान कैदी। उसने देखा तो कहा ये इंसान नहीं लगते, लाशें बन चुके हैं, इतना जालिमों ने मारा है। सलाहुद्दीन वापस पलटा, कहा जाओ इनके रस्से खोल दो, इन कैदियों के रस्से खोल दो, उन्होंने हमारे गुनाहों की सजा भुगती। क्यूबा के कैदी, बगराम एयरबेस के कैदी इन मुशर्रफों के गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं, इन जालिमों की बुजदली है। अयूबी ने कहा हमारे गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं, जाओ इनके रस्ते खोल दो और उनको ना बताना सलाहुद्दीन आया है, मैं उनका सामना नहीं कर सकता, मैं उनका सामना नहीं कर सकता। मुसलमान सिपाहियों ने उन कैदियों के रस्ते खोले तो वो भाग रहे थे, दौड़ रहे थे। मुसलमानों ने कहा वो क्यों भागते हो, क्यों डरते हो? कहा ऐसे लगता है जैसे फिर सलीबी फौज आ जाएगी, फिर हमको पकड़ लेगी। उन्होंने कहा ना डरो, वो देखो सामने कले के ऊपर इस्लाम का परचम लहरा रहा है। उन कैदियों ने जब परचम इस्लामी देखा तो सजदे में पड़ के अल्लाह का शुक्र अदा करने। सलाहुद्दीन ने उन कैदियों को देखा, गुस्से में आ गए, कहा ओ मुसलमानों, जितने सलीबी जर्नैल तुम्हें नजर आए कीमा करके समंदर में फेंक दो, इन्होंने हमारी बहनों के हिस्सों को लूटा है, हमारे भाई काटे हैं, बूढ़े मारे हैं। अयूबी हित्तीन को फतह करके खुश भी था, आंखों से आंसू भी निकल रहे थे। उसने अपनी पूरी फौज को करक शहर की मस्जिदें दिखाई, और सिपाहियों मस्जिदों का हाल देख लो, घोड़े बंधे हुए थे, गंद फेंका हुआ था, सलीबें गाड़ी हुई थी, काफरों ने लैटरीनें बना रखी थी। फौजियों देख लो मस्जिदों का हाल, देखो अपनी बहनों को, देखो जिंदा लाशों को। सिपाहियों ने देखा अयूबी हुक्म दे पूरे सिपाहियों को कुचल डाले, सलीबियों को मार डाले। अयूबी ने कहा हमारी मंजिल बैतुल मक़द्दस है।
قاتلوہم حتی لا تکون فتنہ. قرآن پڑھ کے سنایا, مسلم فوج تھکی ہاری زخم لگے ہوئے لاشیں دفنائی, شہداء کو دفن کیا, آگے بڑھا, کہا میں ایوبی دم نہیں مار سکتا. فوجیوں نے کہا ایوبی سانس لے لو, ایوبی ٹھہر جاؤ. صلاح الدین نے کہا اگر اپنے زندگی میں اقصا کو فتح نہ کر سکا تو قیامت کے دن بوڑھی ماؤں کو کیا جواب پیش کروں گا, جن ماؤں نے اپنے دو بچے میرے پاؤں کے نیچے رکھ دیے, اپنے بیٹے میرے حوالے کر دیے, جاؤ مسجد اقصا کو واپس لو. اگر میں بوڑھا ایوبی اقصا واپس نہ لے سکا, میں ماؤں کو کیا جواب پیش کروں گا. میرے سپاہیو تھک نہ جانا, ولا تحروا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ایمان کی قوت سے آگے بڑھو. مسلم فوج 11 یورپی بادشاہوں کو شکست دے کر آگے بڑھ رہی تھی. اور یہاں ایک واقعہ بڑا دلچسپ ہے, 6 یا 7 کافروں کے بادشاہ اس مارکہ 3 میں قیدی بن گئے تھے. صلاح الدین کے سامنے پیش کیے گئے, 5 کو صلاح الدین نے کہا پانی پی لو, عرب جس کو پانی پلاتے تھے اس کو چھوڑ دیتے تھے, 6 کو نہیں پلایا. ان 5 میں سے 1 نے آدھا گلاس پی کے 6 کو دیا. صلاح الدین گرجا, کہا میں تمہیں پانی نہیں پلا رہا, تیری جان میں نہیں بخشوں گا. تو وہی ہے جس نے میرے نبی کو گالی دی تھی, رب کو گالی دی تھی, تو نے میری بیٹی کی عزت لوٹی تھی, اسلم کلمہ پڑھ لو تمہیں معاف کر دوں گا, نہیں تو گردن کاٹوں گا. اس نے کہا میں کلمہ نہیں پڑھوں گا. سامنے بادشاہ تھے, فوجی تھے. صلاح الدین نے تلوار میان سے نکال لی, بادشاہ کی گردن کاٹ کے رکھ. جو میرے نبی کی توہین کرے گا صلاح الدین اس کی گردن کاٹے گا. لشکر اسلام لشکر مجاہدین کا آگے بڑھا, القدس کا محاصرہ کر لیا. عیسائی جاگ رہے تھے, گرجوں کے اندر گھنٹیاں بجنا شروع ہو گئی, ایوبی آ گیا, ہماری موت آ گئی. کچھ عیسائیوں نے پادریوں کے سامنے کھڑے ہو کے معافی مانگنا شروع کر دی, زیادتیاں بڑی کی تھی. اور 92 سال پہلے وہاں مسلمانوں کا اتنا خون بہایا تھا کہ گھوڑے چل نہیں سکتے تھے, گھٹنوں گھٹنوں تک خون بہ رہا تھا. صلاح الدین نے اقصا کا, قدس کا, بیت المقدس کا محاصرہ کر لیا. 5 دن جنگ لڑتے رہے, مگر عیسائی بھی اقصا کی حفاظت کے لیے, یعنی وہ اپنی سمجھتے تھے, لڑ رہے تھے, کوئی معاملہ حل نہ ہوا. اندر جو مسلمان تھے ان کو پتا چلا ایوبی آ رہا ہے, انہوں نے چھتوں پہ کھڑے ہو کے اذانیں دینا شروع کر دی. ان کو مسجدوں میں کچھ جانے نہیں دیتا تھا, انہوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. ایوبی آ گیا, کچھ کہنے لگے مہدی آ گیا, لیڈر آ گیا, قائد آ گیا. بے ہوش تھے, کٹے پھٹے مسلمان تھے. ایوبی کا نام سن کے بڑے خوش ہوئے. 5ویں دن صلاح دین نے محاصرہ چھوڑ دیا. اندر عیسائی بڑے خوش ہو گئے, مسلمان پریشان ہو گئے. صلاح الدین واپس چلا گیا, مگر صلاح الدین کا یہ جنگی طریقہ تھا, واپس گیا دوسری طرف سے پھر حملہ آور ہو گیا. فوجیں آگے بڑھ رہی تھی, صلاح الدین نے جب دیکھا اب آگے بڑھنے والے ہیں تو کافروں کے اندر سے سفیر آئے کہ ہم تم سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے مذاکرات کی سیج, یہ ہے مذاکرات کی میز, کہ جب کافر مار کھا رہا ہو تو وہ مجبور ہو کے آ کے مذاکرات کرتا ہے. ہمارے حکمران بھی مولوی بھی انڈیا سے مذاکرات کر رہے ہیں. مذاکرات, انہوں نے کہا صلاح الدین سب کچھ لے لو, اقصا نہیں دیں گے. مذاکرات کرنے آئے, سب کچھ لے لو, اقصا نہیں دیں گے, ہمیں جان سے پیاری ہے. صلاح الدین نے کہا سب کچھ لے لو, اقصا ضرور لے لیجیے. ورب الکعبہ, میں تو کتنی قسمیں کھا چکا, اب بوڑھا قسموں کا کفارہ بھی نہیں دے سکتا, ماؤں کا سہارا نہیں بن سکتا, کتنی ماؤں کے بیٹے شہید ہو گئے. ایوبی اقصا لیے بغیر واپس نہیں جائے گا. انہوں نے سفیروں نے کہا اگر واپس نہیں پلٹو گے
ہم اندر 4000 مسلمان قیدی ہیں، ان کی گردنیں اڑا کے تمہارے سامنے پھینکیں گے۔ صلاح الدین سرخ ہو گیا، ادھر جنگ جاری تھی، ایوبی پریشان ہو گیا کہ اندر قیدیوں کا کیا بنے گا، کیا کروں، اقصا کو بھی لینا ہے، ہاں قیدیوں کو چھڑانا ہے۔ یہ کہتے ہیں اقصا چھوڑ دو، قیدی واپس لے لو۔ ابھی بات چل رہی تھی، ادھر سے خیمہ اوپر ہوا، خیمے کا دروازہ اوپر ہوا، کماندار آیا، صلاح الدین مبارک ہو، اقصا واپس لے لی۔ صلاح الدین ایوبی غصے میں آ گیا، سامنے کافروں کے سفیر تھے جو کہتے تھے ہم مسلمان قیدیوں کو قتل کر دیں گے، اقصا واپس نہ لو۔ ایوبی نے کہا تم سارے میرے قیدی ہو، سب کو قتل کر دوں گا، سب کو رون دوں گا، سارے میرے قیدی ہو، میرے حکم کے بغیر کوئی اقصا سے نکل بھی نہیں سکتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی اقصا میں داخل ہو رہا تھا، بیت المقدس میں داخل ہو رہا تھا، وہ مائیں، وہ بوڑھے باپ، وہ بچیاں، وہ جوان لڑکیاں جو کافروں کی قیدوں میں تھیں باہر نکل آئیں، چھتوں پہ چڑھ گئیں، ایوبی کے پاؤں کے نیچے اپنے دوپٹے پھینک رہی، چادریں پھینک رہی، اور صلاح الدین ایوبی کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ اپنی بہنوں کا قرض چکانے کے قابل ہو گیا، میری بہنوں مجھ کو معاف کر دو، مجھے آتے ہوئے دیر ہو گئی، انتظار تم نے بڑا کیا، میری بہنوں میں ایوبی آ گیا، اب تم کو کوئی سزا نہیں دے گا۔ ایوبی آگے بڑھا، آگے بڑھتے ہی ایوبی اقصا کی دہلیز پہ قدم رکھتا ہے، اقصا کی دہلیز پہ قدم رکھا، صلاح الدین نیچے گر پڑا اور مست اقصا کے دروازے میں ہی سجدہ کیا، سجدے سے سر نہیں اٹھاتا۔ ساتھیوں نے کہا سر اٹھاؤ، کہا 92 سال یہ مسجد سجدوں کے منتظر رہی، 92 سال اتنی دیر ہو گئی، مسلمان حکمران کافروں کے لیڈر وہ بھکاری بن گئے، لیڈر غدار بن گئے، آج اتنی دیر کے بعد آیا ہوں، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اندر گیا، ایوبی اپنے ہاتھوں سے مسجد کو صاف کر رہا ہے، تصویریں نیچے گرا رہا ہے، اپنے ہاتھوں سے مسجد کو جھاڑو پھیرا، پھر وہاں کہا نور الدین زنگی نے 20 سال پہلے اقصا کے لیے ممبر بنایا تھا کہ میں فتح کروں گا تو ممبر وہاں لے جاؤں گا، وہ فوت ہو چکا تھا، کہا وہاں سے ممبر لاؤ۔ ممبر لایا گیا، رجب کے مہینے میں 583 ہجری میں صلاح الدین ایوبی 51 سال کی عمر میں مسجد اقصا کافروں سے واپس لے چکا تھا۔ کافروں کی ملکہ آئی، کہتی ہے ہمارا تمہارے پاس ایک قیدی بادشاہ ہے، اس کو چھوڑ دو، اور تم نے بڑا ظلم کیا ہمارے عیسائیوں پہ۔ صلاح الدین نے کہا نہیں ظالمو، میں نے ظلم نہیں کیا، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں نے عیسائیوں کو چھوڑ دیا، میں نے کہا عیسائیوں جاؤ 10 اشرفی دے کر قیدی چھوڑ دیتا ہوں، 5 اشرفی دو اور عورت چھوڑ دوں گا، 1-2 تو بچے چھوڑ دوں گا، میں نے ان کو پھر مفت میں آزاد کر دیا، تم نے خون بہایا۔ اور صلیبیوں کی ملکہ، اگر صلاح الدین مسلمانوں کا تم سے بدلہ لیتا تو کسی ایک عیسائی کو بھی زندہ رہنے کا حق نہ ہوتا، تم نے اتنے مسلمانوں کا خون بہایا ہے۔ صلاح الدین ایوبی اقصا واپس لے چکا تھا، صلیبی پھر اکٹھے ہو گئے اقصا واپس لینے کے لیے، صلاح الدین نے صلیبیوں کو پھر شکست دی، شکست پہ شکست دیتا رہا، حتیٰ کہ 589 ہجری میں صلاح الدین ایوبی، نماز کا پابند، زکوٰۃ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ زکوٰۃ دیتا تھا کہ نہیں، تاریخ کہتی ہے اس کے پاس کبھی اتنا پیسہ ہی نہیں ہوا تھا کہ زکوٰۃ فرض ہوتی، جا رہا تھا، ایک عورت رستے میں کھڑی ہے، ایوبی تم آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک انصاف نہیں کرو گے، کیا ہوا، تیرے سپاہیوں نے میری گائے پکڑ لی ہے، اس کو ذبح کر دیا ہے۔ ایوبی نے کہا گائے واپس کرتے ہیں، تمہیں انعام بھی دیتے ہیں، سپاہی کو سزا بھی دیتے ہیں، عدل و انصاف والا تھا، تہجد گزار تھا، رویا کرتا تھا، قرآن پڑھ کے آنکھوں سے آنسو نکلا کرتے تھے، ہاں تمہیں بتا دوں صلاح الدین کی جنگ جو وہ جیتا تھا، ایک تو اللہ کی مدد تھی اور دوسرا صلاح الدین گناہگار نہیں تھا۔ اور بھائیو کافروں نے
دو حملے اس پر کیے تھے، حشیش کھانے والوں نے بھی حملے کیے تھے نا کہ مارو قتل کر دو صلاح الدین کو، وہ بچتا رہا 21 حملے صلاح الدین پہ ہوئے، پھر بھی بچتا رہا، دو بڑے خطرناک حملے صلیبیوں نے کیے، ان سے بھی بچ گیا، ایک تو شراب صلاح الدین کو پیش کرتے تھے وہ پیتا ہی نہیں تھا، ایک عورت پیش کرتے تھے، لوگوں نے کہا یہ نہ شراب پیتا ہے نہ عورت کے قریب جاتا ہے، اور یہ دونوں چیزیں مسلمان کو تباہ کر دیتی ہیں، نشہ بھی اور عورت بھی مسلمان کو تباہ کر دیتی ہیں، صلاح الدین بلا مانس ان دو کے قریب جاتا ہی نہیں تھا، اس وقت کے مولویوں کو اس نے ضرور پکڑا تھا جو جہاد کے خلاف فتوے دیتے تھے، جہاد کی موتلی کا کہتے تھے، اس نے کہا اللہ کے لیے ہوش کرو، دیکھو اقصا کافروں کے قبضے میں ہے، صلاح الدین نے فوج بنائی، سپاہی بنائے، عام برتی کیے، اقصا کے لیے لوگوں کو تیار کیا، جہاد صلیبیوں کو شکست دی، آگے بڑھتا رہا، حتیٰ کہ اسلام کا یہ سورج 589 ہجری میں شمع بجھ گئی، شمع گل ہو گئی، فوت ہو گئے، جب ان کو دفنانے کی باری آئی تو بھائیو ان کے گھر میں اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ کفن خرید کے دفنا سکے، صلاح الدین ایوبی فوت ہوا، گھر کے اندر گئے، تلواریں ملی، تیر ملے، گھر کے اندر ڈال ملی، زیرہ ملی، مگر گھر کے اندر پیسہ کوئی نہیں ملا، ایک دینار ملا، اور قاضی شہر کا اس نے اپنی جیب سے پیسے لگا کر کفن خریدا، صلاح الدین کو دفنایا، 589 ہجری میں یہ شیر اللہ کے پاس پہنچ گیا، آج بھی بھائیو ہمیں صلاح الدین کی ضرورت ہے، اللہ کے شیر کی، مارکہ صلیب و ہلال ہے، مارکہ حق و باطل ہے، تو میرے مسلمان بھائیو لیڈر غدار ہو چکے ہیں، مسلمان حکمران بک چکے ہیں، اللہ کے شیر مجاہدین اسامہ بن لادن کی قیادت میں، لشکروں کی قیادت میں، کشمیر و فلسطین میں، عراق میں نکلے ہوئے ہیں، بھائیو ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم ان قافلے جو مجاہدین کے ہیں ان کی مدد کریں، ان کا تعاون کریں، پیسہ بھی دیں، بیٹے پیش کریں، جہادیوں کے ساتھ تعاون کریں، جہاد فنڈ دیں، اپنے بچے پیش کریں، ٹرین کے لیے وائتو لہم مستطاعت من قوا تیاری کریں، انشاءاللہ وقت آئے گا جہاں بش بھاگے گا وہاں مشرف بھی بھاگے گا، کافر بھاگیں گے منافق بھی بھاگیں گے، انشاءاللہ کل بھی مجاہدین کا ہے، پرسوں میں مجاہدین کا ہے، وقت آئے گا دنیا بھر کے اندر اسلام کے پرچم لہرائے جائیں گے، اور انشاءاللہ یہودیوں سے مسجد اقصا کو واپس لے کر دم لیں گے، بس نوجوان تیاری کرے، او بھائیو بتاؤ مسجد اقصا کو واپس لینے کے لیے ٹریننگ لو گے، انشاءاللہ اقصا لینے کے لیے ٹرین کے لیں گے، تربیتیں لیں گے، ماسکرات میں جائیں گے، جہادی خبریں پڑھا کرو، غزوہ اخبار جہادی خبریں ہیں وہ خریدا کرو، جہادی کیس سے جہادی آیات سنا کرو، جہادیوں کا تعاون کرو، ماسکرات میں جاؤ، انشاءاللہ وقت دور نہیں ہے، زرقاوی خطاب شہید کے مرنے والے، ان کے نقشے قدم پر چلنے والے، اسامہ بن لادن کی قیادت میں لشکر آگے بڑھیں گے، اللہ مسلمانوں کو غالب کرے گا، صلیبیوں کو شکست دے گا، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم کو سعادت کی زندگی عطا فرمائے اور شہادت کی موت عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔